ड्रामा सीरियल सांवल यार पिया की आने वाली एपिसोड बहुत ही ज़्यादा धमाकेदार होने वाली है। जैसे ही पिया आलियार को ग्रीन सिग्नल देती है कि वो इससे खुलकर मोहब्बत कर सकता है तो आलियार की खुशी का कोई ठिकाना नहीं रहता। वो अपने पेरेंट्स को लेकर पिया के घर पहुंच जाता है। असलम और दाऊद के आमने सामने से पुराने जख्म हरे हो जाते हैं। असलम दाऊद से कहता है निकल जाओ अपने बेटे को लेकर और आइंदा अपनी शक्ल मत दिखाना। क्या अब आलियार और पिया की मोहब्बत के रास्ते में सबसे बड़ी रुकावट असलम खुद बन जाएगा? ये सब कुछ हम आपको आज की इस वीडियो में बताएंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। जैसा कि नाजरीन आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे पिया की माँ ज़किया जब पिया से पूछती है क्या तुम वाकई आलियार को पसंद करती हो, पिया आंखें झुका लेती है। तभी इसकी माँ को मालूम हो जाता है पिया भी आलियार को पसंद करती है। वो इससे कहती है आलियार एक अच्छा लड़का है, तुम खुद बताओ क्या तुम उसके बगैर खुश रह पाओगी? पिया से कहती है मैं तुम्हारे बाबा से बात करूँगी, वो मान जाएंगे। जबकि दूसरी तरफ असलम बहुत ही ज़्यादा सख्त नाराज़ होता है और इसका दिल भी टूटा हुआ होता है क्योंकि इसे अपनी बेटी पिया से ऐसी बात की उम्मीद नहीं होती। वो कहता है मुझे पिया पर भरोसा था, लेकिन ये सब होने के बाद अब मुझे इससे कोई बात नहीं करनी। पिया के लिए असलम के ये अल्फाज किसी क़यामत से कम नहीं होते। वो अपने कमरे में बंद हो जाती है, रो रही होती है। तभी ज़किया उसके पास जाती है और उसे समझाती है अपना दिल छोटा मत करो, तुम्हें पता तो है तुम्हारे बाबा थोड़े से ज़िद्दी हैं, मान जाएंगे, मैं इनसे बात करूंगी और वो ज़रूर मान जाएंगे। जिस पर पिया कहती है एक लड़के ने मुझे पसंद क्या कर लिया, इसकी इतनी बड़ी सज़ा कि बाबा मुझसे बात करना भी छोड़ देंगे। ज़किया फिर से पिया को समझाती है थोड़ा वक्त दो, मान जाएंगे तुम्हारे बाबा। तो नाज़रीन यहाँ पर ज़किया एक कोशिश करती है असलम को मनाने की। जैसे ही वो दोपहर को घर आता है तो ज़किया कहती है आपको पता है कि अपनी पिया उस लड़के को पसंद करने लगी है और हमें तो अपनी बेटी की खुशी देखनी है, जबकि वो लड़का भी हमारी पिया को बहुत पसंद करता है। मेरी नज़र में तो वो कोई बुरा नहीं, बहुत ही अच्छा और सुलझा हुआ लड़का है, क्यों ना एक बार हम उसके पेरेंट्स से मिल लें। असलम यहाँ पर ज़किया को ऐसे देखता है जैसे इसे खा जाएगा, लेकिन ज़किया फिर भी कहती है मैंने तो आपसे एक मशवरा मांगा है, अगर आप आलियार के पेरेंट्स से मिल लें तो इसमें कोई मज़ाइका भी नहीं है। तो असलम यहाँ पर मान जाता है और कहता है कि पिया से कह देना कि वो अपने पेरेंट्स को ले आए। पिया जो कि अपने कमरे में बंद होती है और परेशान होती है, तभी ज़किया बेगम उसके पास जाती है। कहती है पिया ये लो चाय पियो और तुम्हारे लिए एक अच्छी न्यूज़ है। वो कहती है वो क्या? जिस पर ज़किया उसे बताती है कि मैंने तुम्हारे बाबा को मना लिया है, तुम आलियार से बात करो, वो अपने पेरेंट्स को लेकर आए। यहाँ पर पिया की खुशी का कोई ठिकाना नहीं होता। वो जल्दी से बेड से उठती है और अपनी माँ को गले लगा लेती है। तभी वो उससे कहती है कि आप दुनिया की सबसे बेस्ट माँ हैं। ज़किया कहती है ज़्यादा मक्खन लगाने की ज़रूरत नहीं है, अभी तो बैठी हुई आंसू बहा रही थी और जब इतनी बड़ी खुशी मिल गई तो तुम मक्खन लगा रही हो, बटरिंग कर रही हो। जैसे ही अगले दिन पिया यूनिवर्सिटी पहुंचती है वो आलियार को ढूंढ रही होती है, लेकिन इसे आलियार कहीं नज़र नहीं आता। तभी वो आगे बढ़ती है और आलियार गुस्से में जा रहा होता है क्योंकि पिया ने इसके साथ बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी की थी। पिया आलियार को आवाज़ें देते हुए इसका रास्ता रोकती है और तभी वो उसे बता देती है कि मुझे तुमसे मोहब्बत है, अब तुम मुझसे खुलकर मोहब्बत कर सकते हो, ये मेरा हुक्म है। जिस पर आलियार भी मुस्कुरा कर जवाब देता है मुझे तो सिर्फ तुमसे मोहब्बत ही है और मैं तुम्हें कभी धोखा नहीं दूंगा। जैसा कि नाजरीन आलियार और पिया दोनों ही बहुत खुश होते हैं। आलियार पिया को रेड रोज़ देता है और दोनों के ये सीन देखने वाला होता है। ऐसे ही पिया आलियार को ये बताती है कि वो अपने पेरेंट्स को लेकर मेरे घर आए ताकि मेरे बाबा उनसे मिलें। तो आलियार कहता है कि तुम जैसी लड़कियां प्यार मोहब्बत करते ही दूसरे को डिच करना शुरू कर देते हो, और लेकिन मैं तुम्हें धोखा नहीं दूंगा, मैं अपने पेरेंट्स को लेकर ज़रूर आऊँगा। पिया पहले तो आलियार की बात सुनकर परेशान हो जाती है, लेकिन फिर अपने दिल को तसल्ली देती है कि आलियार अपने पेरेंट्स को लेकर ज़रूर आएगा। कमल को भी ये एहसास होने लगा कि इसकी दिल की दुनिया बदल रही है, शायद वो भी पिया से मोहब्बत करने लगा है। लेकिन सस्सी की वापसी सांवल की ज़िंदगी में फिर से तूफ़ान बर्पा कर देती है। सांवल अपनी परेशानियों में घिरा होता है जब सस्सी दोबारा सांवल की ज़िंदगी में आ जाती है और वो सांवल के डब्बू क्लब पहुँच जाती है, जहाँ पर वो कहता है कि तुम यहाँ पर कैसे आ गई। सांवल उसका हाथ पकड़ता है और ऊपर ले जाता है।
کہتا ہے کہ تمہیں یہاں نہیں آنا چاہیے تھا سسی۔ سسی اس سے کہتی ہے کہ کل تم میرے پاس آئے تھے، تمہیں مجھ سے کوئی کام تھا اور تم کام بتائے بغیر واپس آ گئے، اسی لیے میں تمہارے پاس آئی ہوں۔ سانول کی زندگی میں سسی کے دوبارہ آنے سے پرانی کتابیں جو کافی عرصے سے بند تھی وہ دوبارہ سے کھل گئی ہیں۔ اسی لیے سانول اپنی پرانی محبوبہ سسی سے کہتا ہے کہ تم یہاں آئندہ مت آنا، میری اور تمہاری کہانی ختم ہو گئی۔ ناظرین، اب الیار بھی اپنے پیرنٹس سے بات کرتا ہے اور انہیں کہتا ہے جس لڑکی کو وہ پسند کرتا تھا وہ مان گئے ہیں، اور یہ بھی بتاتا ہے کہ وہ خود ان کے پیرنٹس سے رشتہ مانگنے چلا گیا تھا۔ تبھی سیٹھ داؤد الیار سے کہتا ہے یہ بہت ہی شرمندگی کی بات ہے کہ تم سیٹھ داؤد کے بیٹے ہو کر تم نے یہ کام کیا، جس پر الیار کہتا ہے یہ میری خوشی ہے بابا، اور اسی لیے دونوں مان جاتے ہیں اور الیار کا رشتہ لے کر اسلم کے گھر پہنچ جاتے ہیں۔ جیسے ہی سیٹھ داؤد گاڑی سے اترتا ہے سانول سامنے سے دیکھ لیتا ہے، وہ دوڑ کر آتا ہے اور اس کی گاڑی کا دروازہ کھولتا ہے۔ سیٹھ داؤد جیسے ہی گاڑی سے نیچے اترتا ہے سانول سے کہتا ہے سانول تم یہاں، جس پر سانول کہتا ہے سیٹھ یہ تو میرا محلہ ہے، آپ یہاں کیسے؟ وہ کہتا ہے میں بھی یہاں پر آیا ہوں اپنے بیٹے کا رشتہ لے کر۔ جیسے ہی دوسرے گیٹ سے الیار نکلتا ہے سانول اسے دیکھتا رہ جاتا ہے۔ یہاں پر سانول کے پیروں تلے زمین نکل جاتی ہے اور اس کا دل ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے۔ وہ بہت ہی پریشان ہوتا ہے اور پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ سیٹھ داؤد الیار کے ساتھ پیا کے گھر پہنچتا ہے اور وہاں پر جا کر سب لوگ ملتے ہیں، بات چیت کرتے ہیں، سب لوگ بہت خوش ہوتے ہیں، جس پر الیار کی ماں کہتی ہے میرے بیٹے کی پسند تو بہت ہی لاجواب ہے۔ ذکیہ بھی یہ سب سن کر خوش ہوتی ہے، تبھی وہ باہر جاتی ہے اور اسلم کو کال کرتی ہے کہ الیار کے پیرنٹس آئے ہیں، جلدی سے واپس آ جاؤ۔ جیسے ہی اسلم گرار سے واپس آتا ہے اور گھر میں داخل ہوتا ہے، جب وہ اس سے ملنے کے لیے آگے بڑھتا ہے تو دیکھ کر پریشان ہو جاتا ہے۔ وہ جاتے ہی اس کا گریبان پکڑ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے گھر میں آنے کی؟ بھی پریشان ہو جاتا ہے اور اٹھ کر اپنے بابا کا گریبان چھڑانے کی کوشش کرتا ہے۔ اسلم کو یہ سب دیکھ کر بہت غصہ آتا ہے اور وہ کہتا ہے یہ تمہارا بیٹا ہے، تمہاری ہی طرح گھٹیا ہے، اسے لو اور نکلو یہاں سے، آئندہ مجھے اپنی شکل مت دکھانا اور دوبارہ یہاں کا رخ بھی نہ کرنا۔ یہ سب دیکھ کر پہلے تو داؤد بھی پریشان ہو جاتا ہے کہ اسلم جسے وہ صدیوں ڈھونڈتا رہا وہ آج کس طرح سے اس کے سامنے آ گیا، اور جب وہ پیا کو دیکھتا ہے تو اس کے دل میں ایک امید جاگ جاتی ہے کہ اسلم بے شک اپنی بیٹی اسے نہ دے، لیکن وہ تو اس کی امانت ہے اور وہ اسے اس کو چھین کر لے جائے گا۔ داؤد اپنے بیٹے اور بیوی کو لے کر وہاں سے نکل جاتا ہے۔ تو ناظرین، پیا اور الیار کی لو سٹوری جو ابھی شروع ہوئی تھی وہ فوراً ہی ختم ہو جاتی ہے۔ برسوں پرانی دشمنی جسے چھپا کر اسلم نے اپنا گھر بدلا، اپنی بیٹی کو چھپا کر رکھا، آخرکار اس کا دشمن اس کے سامنے آ جاتا ہے۔ تو ناظرین، یہاں پر سانول ہی ہوگا جو پیا اور اسلم کی مدد کرے گا اور اسے سیٹھ داؤد کے کنڈوں سے بچائے گا۔ جیسے ہی وہ لوگ جاتے ہیں تو ذکیہ آگے بڑھتی ہے اور کہتی ہے کیا آپ اس کو جانتے ہو؟ کون ہے یہ؟ آپ نے تو آج تک اس کے بارے میں نہیں بتایا، وہ حقیقت جو اسلم نے اپنی بیوی اور بیٹی سے چھپا کر رکھی تھی، آخر وہ انہیں کیسے بتا دیتا کہ اس شخص نے اس کی ماں یعنی پیا کی ماں کو مارنے میں کوئی کمی نہیں چھوڑی تھی، بلکہ اس شخص نے اس کی ماں اسے چھین لی تھی۔ اگر وہ یہ حقیقت بتاتا تو پیا کے سامنے یہ سچ بھی آ جاتا کہ ذکیہ اس کی اصل ماں نہیں ہے۔ جن آپ جانتے ہی ہیں سیٹھ داؤد یعنی موسیٰ بہت ہی بدتمیز اور گھٹیا انسان ہے اور وہ اپنی اگلی چال چلے گا۔ وہ اب اسلم کو اٹھوا لیتا ہے اور کہتا ہے تم جانتے ہو نا کہ تمہاری بیٹی میری امانت تھی تمہارے پاس، تم جوئے میں ہارے تھے، جس پر اسلم کہتا ہے میں تمہاری اوقات اچھے سے جانتا ہوں، اسی لیے میں اپنی بیٹی تمہیں کبھی نہیں دوں گا، جس پر داؤد کہتا ہے اگر تم نے اپنی بیٹی نہ دی تو میں اسے اٹھا لوں گا اور اپنے بیٹے کی بہو بنا لوں گا، کیونکہ میں اپنے بیٹے کو ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ نہیں دیکھ سکتا۔ اسلم کہتا ہے کہ تمہیں یہ سب کرنے کے لیے میری لاش پر سے گزرنا ہوگا۔ داؤد کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے وہ جو گراج ہے وہ اسلم کا ہی ہے، تبھی وہ کہتا ہے کہ میں تم سے تمہارا گراج اور تمہاری بیٹی دونوں چھین لوں گا۔ تو یہاں پر وہ اسلم کو تو چھوڑ دیتا ہے، اب اسلم کے پاس کوئی چارہ نہیں بچتا سانول کی مدد لیے بغیر، اسی لیے وہ سانول کے پاس جاتا ہے اور اس سے کہتا ہے کہ سیٹھ داؤد بہت ہی گھٹیا انسان ہے اور میں اسے جانتا ہوں، اب میں تم سے مدد مانگنے آیا ہوں اگر تم مجھے اور میری بیٹی کو اس سے بچا سکو، جس پر سانول ان کی مدد کرے گا اور ان کو سیٹھ داؤد کے جنگل سے نکال لے گا۔ سیٹھ داؤد کو اسلم کا گراج ہتھیانے دے گا۔ تو جیسا کہ ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے کہ پیا اور الیار کی لو سٹوری کا دی اینڈ ہو جائے گا یا پیا ہمیشہ کے لیے سانول کی ہو جائے گی؟
آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔